اور وزیر اعلیٰ محمود خان سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے دورے کے لیے سوات پہنچ گئے ہیں. سیلاب سے متاثرہ مختلف علاقوں کا دورہ کریں گے, امدادی سرگرمیوں اور بحالی کے کاموں کا جائزہ بھی لیں گے. اسی پر بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے شہزاد نوید سے. شہزاد, کیا مصروفیات ہوں گی ان کی یہاں پر؟ جی شکریہ طاہر. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان سیلاب سے متاثرہ علاقے کے دورے کے لیے سوات پہنچ گئی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سیلاب سے متاثرہ علاقے سمیت جو مدین بحرین ہے وہاں پر بھی دورہ کریں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا وہاں پر امدادی سرگرمیوں کے بحالی اور کاموں کا جائزہ بھی لیں گے, کیونکہ اگر بات کی جائے تو اب تک سوات کے جو سیلاب سے متاثرہ علاقے ہیں مدین بحرین, وہاں پر 50 سے زائد مکانات مختلف سیلابی ریلوں میں بہہ چکے ہیں, جبکہ درجنوں افراد زخمی ہو چکے ہیں. سوات کے دورے کے بعد پورے طور پر وزیر اعلیٰ اپر اور لوور چترال کا دورہ بھی کریں گے, اور وہاں پر جو سیلاب سے متاثر افراد ہیں ان میں امدادی سامان اور چیک بھی تقسیم کریں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا شہزاد. نگر نگر کی مزید خبریں بھی آپ تک پہنچائیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں.